بہت بہت شکریہ. ہماری طرف سے مٹھائی کا ڈبہ یہ بانٹ دیجیے گا. یہ پہلے کھاؤ نا یار, آپ نے وہاں پر ہمیں کھلایا تو یہاں پر ہمارا فرض بنتا ہے. بہت بہت شکریہ, کیونکہ جو رول آپ لوگوں نے ادا کیا, یہ رول بیسیکلی آپ کا فرض تھا یا نہیں تھا, انسانیت کا فرض تھا, لیکن میں اتنا بولوں گا کہ اس رول سے پورے ان ہندوستان کے لوگوں کو مطلب دیکھنا چاہیے کہ یو آر دا رول ماڈلز. ہمارے بچے, ہمارے مائیں, ہماری بیٹیوں کی جو عزت آبرو آپ لوگوں نے بچائی, ان کو صحیح سلامت یہاں پہنچایا. جب کچھ لوگ بہک گئے تھے, میں اپنے کارپوریٹرز کی طرف سے, کشمیری بھائیوں اور بہنوں کی طرف سے, سب کی طرف سے اس لیے یہاں پر آیا گردوارا کہ آپ کو تاہے دل سے شکریہ کروں, آپ کا شکر گزار ہوں کہ یہ ایک مثال قائم کی ہے آپ نے, اور اس کا انشاءاللہ بخوبی ہم لوگوں کو زندگی بھر یاد رہے گا. اور اس چیز کے لیے میں آپ سے گلے ملنا چاہتا ہوں. بہت بہت شکریہ. میں گردوارے اسی لیے آیا, مجھے پتا نہیں تھا کہ آپ یہاں پر ہیں نہیں ہیں, تو بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. تو میری طرف سے اپنے جتنے یہاں پر آپ کے جو بھی ہیں, جو دھرم کے ہیڈ ہیں, جو یہاں پر آتے جاتے ہیں, ڈیپوٹی میئر صاحب کا آفس آپ کے لیے 24 گھنٹے کھلا رہے گا. جب بھی کوئی کام ہوگا میں آپ کا تابع دار ہوں, میں آپ کا خدمت گار ہوں. اور یہ چیز میں, اور میں یہ وسوخ کے ساتھ کہتا ہوں, ہمارے ہم وطن کبھی بھولیں گے نہیں. تھینک یو ویری مچ. یہ تعریف ہے, اور جب تک ہم آپ کو شکریہ نہیں کریں گے, ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ جس انسان نے مدد کی اس کو شکریہ کرنا چاہیے. یہ مثال ہمیں یاد رہی کہ میں اپنی طرف سے چھوٹی موٹی کرسی, ڈپٹی میئر کی جو کرسی ہے وہ وسوخ کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں, 24/7 آپ کے لیے تابع دار ہوں, آپ کا خدمت گار ہوں. آپ نے ہمارے بچوں کے ساتھ جو وہاں پر کیا, آپ نے ہمارے ماں بیٹی آبرو عزت جو بھی, اور آپ کے ذریعے ایک حکومت ہند کے جتنے بھی وہاں بہک گئے تھے لوگ جو ہندوستان میں, ایک میسیج ایک دینا چاہتا ہوں کہ پلیز یہ دیکھ لیجئے کہ واٹ وی ہیو ڈن ٹوگیدر. جی, سکھ قوم ایسی قوم ہے جو ہر قبلہ, ہر جو بھی ہو, چاہے ہندو ہو, سکھ, مسلمان ہو, ہر قبلہ سوچتی ہے, اس کو یہ اپنے لیے نہیں کرتی ہے. ہمارا فرض ہے کہ کوئی بھی ہو اس کی مدد کرتا ہے. وہ جو آپ نے دیکھا فیس بک یا کسی پہ بھی دیکھنا ہے, جو خالص ایڈ آپ دیکھ رہے ہیں, انہوں نے اپنا فرض نبھایا. اور جو باہر ہمارے بچے, آپ کے بچے گئے تھے, ان کو صحیح سلامت اپنے گھر میں پہنچایا, ہم ان کا بھی شکریہ کرتے ہیں. بہت اچھی طرح سے میں یہ اپنا نبھایا, جو فرض تھا وہ نبھایا. تو آپ کا یہاں تہ دل آپ کے شکر گزار ہے, بات اس میں کوئی نہیں, ہمیشہ یہ ہمارا فرض ہے. ہم, میں, ہمارے دادا جی ہمارے بچپن سے یہ کشمیر میں رہے. کشمیر ایسی چیز ہے جو کہیں نہیں ملے گا. تو ہم شکریہ آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے جو ہمارے ساتھ ہمیشہ جو پیار محبت رکھتے ہیں, یہ ہمیشہ رہنا چاہیے انشاءاللہ. اور اس بات پہ میں آپ سے گلے ملوں گا. بہت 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 شکریہ, تھینک یو ویری مچ. یہ ہماری طرف سے آپ کو. ہاں ہاں, کبھی بھی جی سر, ڈپٹی میئر کا آفس آپ کے لیے جو کام ہوگا, بہت بہت شکریہ سر. میرے حدود یا بس یہی رہنا, آپ کا تابع دار. تھینک یو سر, تھینک یو. اچھا جی.